दोस्तों, कहानी की शुरुआत में हम दो बच्चे और एक माँ को देखते हैं। इन बच्चों का नाम सैम और नोलिन है और इसकी माँ का नाम जूली है। ये तीनों एक घने जंगल में रहते हैं। ये सालों से इसी जंगल में रह रहे हैं। जूली का कहना था कि कोई शैतानी एंटिटी है जो इनका पीछा कर रही है और शैतानी एंटिटी पूरी दुनिया के लोगों को ख़त्म कर चुकी है। बस इस दुनिया में हम लोग ही बचे हैं और हम भी इस घर की वजह से बचे हैं, क्योंकि मेरे वालिदैन ने इस घर को इस तरह से बनाया था कि कोई भी शैतानी एंटिटी इन पर अटैक ना कर पाए। अब ये लोग जब भी घर से बाहर जाते हैं तो एक रस्सी से अपने आप को बांध लेते हैं और एक सिरा इनके घर से बंधा होता है, और जब तक ये लोग इस रस्सी से बंधे हुए हैं वो एविल यानी एंटिटी शैतान इसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। ये हर रोज इसी रस्सी से खुद को बांधकर शिकार के लिए निकलते हैं और जूली अपने बच्चों को कहती है कि वो शैतान बहुत चालाक है, वो किसी भी रूप में आ सकता है, तुम इससे बच के रहना। इसके बाद हम एक रात को देखते हैं मेंढक की बहुत तेज आवाज़ आ रही थी। जब जूली बाहर आकर देखती है तो उसे कोई भी मेंढक नज़र नहीं आती और इसके बाद मेंढक की बहुत तेज़ आवाज़ आने लगती है। जूली समझ जाती है कि वही एंटिटी शैतान है। जूली के पीछे वही शैतान आ जाता है लेकिन उसे छू नहीं पाता क्योंकि इसके साथ वही रस्सी बंधी हुई थी। फिर जूली जो है अंदर चली जाती है। इसके बाद हम अगली सुबह को देखते हैं कि वो तीनों फिर शिकार पर जाते हैं। अब वो तीनों शिकार कर रहे होते हैं। नोलिन जो है वो एक दरख्त पर चढ़ जाता है और उस दरख्त पर उसे अंडे नजर आते हैं। वो अंडे ऊपर रखे होते हैं। इसकी रस्सी छोटी होने की वजह से वो ऊपर चढ़ नहीं पाता। फिर नोलन अपनी रस्सी खोलने वाला होता है तो वहाँ पर सैम आ जाता है और कहता है कि तुम रस्सी ना खोलो वरना शैतान आ जाएगा। फिर वो रस्सी नहीं खोलता। वो दोनों जा रहे होते हैं। नोलिन गुस्से में आकर सैम की रस्सी पर पाँव रख देता है जिससे सैम नीचे गिर जाता है और सैम की रस्सी खुल जाती है और सैम का एक पाँव दरख्त में फंस जाता है। नोलिन उसे निकालने की बहुत कोशिश करता है लेकिन उसकी रस्सी छोटी होने की वजह से वो कुछ नहीं कर पाता और वो सीटी बजा देता है। इसकी माँ सीटी की आवाज़ सुनकर समझ जाती है कि वो मुश्किल में है और वो फौरन भागकर उनके पास आ जाती है और वो वहां पहुंचकर देखती है कि शैतानी एंटिटी वो इसकी मां का रूप ले रखा है, बच्चों की तरफ दौड़ रही है। जूली जल्दी से जाकर अपनी रस्सी से दोनों बच्चों को बांध लेती है और एविल एंटिटी इनके करीब होने के बावजूद भी इन्हें टच नहीं कर पाती। ये एविल एंटिटी जूली को ही दिखाई देती है, इनके बच्चों को दिखाई नहीं देती। जूली अपने बच्चों को घर लेकर जाती है और उन पर बहुत गुस्सा होती है और उनसे माफ़ी भी मंगवाती है और उन्हें कहती है कि आइंदा गलती मत करना। फिर उनसे पूछती है कि आखिर वहाँ पर हुआ क्या था। फिर नोलिन कहता है कि मेरी गलती है। फिर जूली कहती है कि तुम आइंदा इस तरह की गलती मत करना, तुम्हें इतना अंदाज़ा नहीं है कि मेरी थोड़ी सी देर होने की वजह से तुम्हारी जान भी जा सकती थी। और अपने बच्चों को कहती है कि आइंदा कभी भी कुछ भी हो जाए अपनी रस्सी को ना खोलना। सैम अपनी माँ की बातों पर पूरा एतबार करता था लेकिन नोलिन जो है इसकी बातों पर यकीन नहीं रखता था। फिर नोलिन सैम से कहता है कि हम जंगल में थे, हमारी रस्सी भी खुल गई थी लेकिन हमें कुछ भी नहीं हुआ। सैम कहता है कि वो बात अलग है, वहाँ पर फौरन अम्मी आ गई थी और हमें बचा लिया। नोलिन कहता है कि ये अम्मी की बनाई हुई फजूल बातें हैं, अभी भी दुनिया बाकी है। और नोलिन का दिल करता था कि मैं भी बाकी दुनिया में जाऊं और मैं आम इंसानों की तरह रहूं, क्योंकि मैं रोज़ कीड़े और मेंढक खाकर थक चुका हूं। इसके बाद देखते हैं कि रात को जूली नहा रही थी, वहां पर नोलिन आ जाता है। नोलिन को अक्सर नींद में चलने की आदत थी, इसलिए उसकी माँ ने उसके पाँव में घंटी बांधी हुई थी ताकि नोलिन बाहर न चला जाए। जूली जाकर उसे वापस सुला देती है। अगले दिन जब वो शिकार के लिए जाते हैं तो उन्हें खाने के लिए कुछ नहीं मिलता, इसलिए वो दरख्त की खाल छिल कर उसमें शहद लगाकर वही खाते हैं। रात को नोलिन सैम से कहता है कि मैं तंग आ गया हूँ, अब तो हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा, मुझे अम्मी की बातों पर ज़रा सा भी यकीन नहीं है। सैम कहता है कि मुझे अम्मी पर बहुत यकीन है। और अगली सुबह हम देखते हैं कि जूली अपने बच्चों को अपने पास बुलाती है और उन्हें एक कैमरा दिखाती है और उनके साथ अपनी फ़ोटो भी दिखाती है, जिसे बच्चे देखकर कहते हैं कि वाकई अम्मी बहुत पहले खूबसूरत थी और अब कुछ और दिखती हैं। बातों बातों में जूली कहती है कि अब हमारे पास खाने को कुछ नहीं बचा,
ہم درخت کی چھال کھا کر بھی زندہ نہیں رہ سکتے، اس لیے ہمیں ہمارے کتے کو مار کر کھانا ہوگا۔ اس بات کے لیے نولن راضی نہیں ہوتا، لیکن سیم امی کا ساتھ دیتا ہے۔ پھر نولن غصے میں آ کر اپنی امی سے کہتا ہے کہ تم لوگوں سے نفرت کرتا ہوں، اور وہ اپنے کتے کے پاس بیٹھ کر رونے لگتا ہے۔ پھر جولی کتے کو لے کر گرین ہاؤس میں چلی جاتی ہے۔ جولی اسے مارنا نہیں چاہتی تھی، لیکن کیا کریں، اس کی بھی مجبوری تھی۔ پھر نولن ان کے پیچھے آ جاتا ہے اور اپنی امی سے کہتا ہے کہ اب میں تجھے بتاؤں گا کہ یہ سب جھوٹ ہے۔ پھر وہ اپنی امی کی رسی کاٹ دیتا ہے۔ اس کی امی رونے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ بیٹا تم ایسا مت کرو، وہ شیطانی اینٹی آ جائے گا اور ہم پر حملہ کر دے گا، ہمیں کھا جائے گا۔ اب اس کا کتا بیٹھ چلا جاتا ہے۔ نولن اپنی امی کا دروازہ بند کر دیتا ہے اور وہاں سے وہ چلا جاتا ہے۔ جولی بہت گھبرا گئی تھی اور وہاں پر بھی اینٹی شیطان آ جاتا ہے اور جولی کو کہتا ہے کہ تم نے مجھے زہر دے کر مار دیا تھا، اور کہتی ہے کہ میں تمہارے اوپر نجس ہو کر تمہارے بچوں کو مار دوں گی۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہ جولی کو مارے، جولی اپنا گلا خود کاٹ دیتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد نولین وہاں پر آ جاتا ہے اور امی کو مرا ہوا دیکھ کر وہ بہت پچھتاتا ہے۔ سیم یہ دیکھ کر بہت روتا ہے، اس کی حالت بہت خراب ہو جاتی ہے، وہ بیمار پڑ جاتا ہے۔ کچھ دن بعد دیکھتے ہیں کہ سیم کھانے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ اس کا بھائی نولین یہ دیکھ کر برداشت نہیں کر پا رہا تھا، اس لیے وہ تینوں رسیوں کو جوڑ کر سڑک کے کنارے پر جاتا ہے، لیکن اسے وہاں پر کچھ نہیں نظر آتا۔ وہ آوازیں دیتا ہے لیکن وہاں پر کوئی نہیں ہوتا۔ پھر وہ مایوس ہو کر واپس چلا آتا ہے۔ نولین جب گھر پہنچتا ہے تو وہاں پر ایک آدمی آ جاتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ تم ٹھیک ہو، کیا آپ کو مدد چاہیے؟ میں آپ کی آواز سن کر آیا ہوں۔ لیکن سیم اوپر آ جاتا ہے اور اس کو مارنے کا اشارہ کرتا ہے، لیکن وہ آدمی کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دو، میں آپ کو کچھ نہیں کروں گا، میں تو آپ کی مدد کرنے آیا ہوں۔ لیکن سیم سمجھتا ہے کہ یہ شیطان کی کوئی چال ہے، اس لیے وہ اسے مار دیتا ہے۔ پھر وہ آدمی زخمی ہو کر ان سے بھاگنے لگتا ہے، لیکن نولین اس کے پیچھے جاتا ہے۔ سیم اسے روکنے کی بہت کوشش کرتا ہے، لیکن نولین اس کی ایک نہیں سنتا، وہ وہاں پر چلا جاتا ہے۔ آدمی تو مر چکا تھا، لیکن اس نے اس سے پہلے 911 پر کال کر دی تھی، وہ اس کی آوازیں سن رہے تھے۔ نولین کو اس موبائل کا پتہ تو نہیں تھا، بس وہ کھانا لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ نولین کھانا لے کر گھر جاتا ہے، سیم سے کہتا ہے کہ تم بھی کھانا کھاؤ، لیکن سیم کھانے سے منع کر دیتا ہے کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ بھی شیطان کی کوئی چال ہو سکتی ہے۔ لیکن نولین کہتا ہے کہ یہ واقعی ہی انسان تھا، کھانا کھاتا ہے۔ سیم بھوکا سو جاتا ہے۔ رات کو جب سیم کو بھوک لگتی ہے تو وہ بھی کھانا کھاتا ہے اور اس آدمی کا اسے پرس ملتا ہے۔ اس میں ایک چھوٹی بچی کی تصویر ہوتی ہے جو اس کی بیٹی کی ہوتی ہے۔ سیم سمجھ جاتا ہے کہ میں نے سچ میں کسی آدمی کا قتل کیا ہے اور اسے مار دیا ہے۔ اسے اپنی غلطی کا بہت احساس ہوتا ہے اور اس میں ایک فلش لائٹ بھی ہوتی ہے۔ سیم وہ اٹھا کر بیٹھ جاتا ہے۔ تھوڑی دیر میں وہاں پر چھوٹی بچی بھی آ جاتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے کہ میرے پاپا یہاں آئے تھے لیکن ابھی تک وہ واپس نہیں آئے، کیا تم نے انہیں دیکھا ہے؟ لیکن سیم سمجھ جاتا ہے۔ پھر بچی کہتی ہے کہ یہ لائٹ تو میرے پاپا کی ہے، تم نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ پھر وہ بچی بھاگنے لگتی ہے۔ سیم بھی اس کے پیچھے جاتا ہے، لیکن رسی بندھی ہونے کی وجہ سے وہ دور نہیں جا پاتا۔ پھر اسے یقین ہوتا ہے کہ یہ سچ میں انسان ہے، اس لیے وہ اپنی رسی کاٹ کر اس کے پیچھے چلا جاتا ہے۔ سیم کو وہاں پر درخت کے اوپر ایک شیطانی اینٹی نظر آتی ہے، اس کے بہت ہاتھ تھے اور اسے یہ بھی نظر آتا ہے کہ وہ بچی جو تھی وہ انسان نہیں بلکہ شیطانی اینٹی تھی۔ وہ سیم پر نجس ہو جاتا ہے۔ پھر سیم جو ہے واپس گھر میں آ جاتا ہے اور نیلن کو گھر میں باندھ کر گھر کو آگ لگا دیتا ہے۔ پھر سیم کہتا ہے کہ تمہیں اب کوئی نہیں بچا سکتا اور اپنے ساتھ ایک سیلفی بھی لیتا ہے۔ نولن اپنے آپ کو بچا ہی رہا تھا، لیکن وہاں پر شیطانی اینٹی جولی کے روپ میں آ جاتی ہے اور نولن پر حملہ کرتی ہے، لیکن نولن اس سے بچ جاتا ہے۔ وہ ایک سیلر کے پاس جاتا ہے، نولن سیلر کا ڈھکن کھول دیتا ہے۔ جو ہی وہ اینٹی شیطان اس کے قریب آتا ہے، نولن اسے پکڑ کر اس سیلر میں اس کے ساتھ چلا جاتا ہے اور اس کا ڈھکن بھی بند کر دیتا ہے اور اس پر شیطانی کلمات پڑھتا ہے جس سے وہ تڑپنے لگتا ہے اور وہ اپنی اصل حالت میں آ جاتا ہے جو کہ دکھنے میں ایک سانپ کی طرح کیچڑ تھا۔ اب وہ مر جاتا ہے۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ وہی آدمی جو 911 پر کال کیا تھا وہ اس کی ہیلپ
کرنے کے لیے آ جاتے ہیں اور وہ نولان اور سیم کو لے جاتے ہیں۔ جب نولان کو ہوش آتا ہے تو وہ اپنے بھائی سیم کے بارے میں پوچھتا ہے تو وہ بھی اس کے سامنے ٹھیک ٹھاک تھا اور ان کو اپنی امی کی یاد آتی ہے، اس لیے وہ اپنی امی کی فوٹو دیکھتے ہیں اور یہیں پر کہانی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔